الحمد لله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، هو الأول هو الآخر هو الظاهر هو الباطن وهو بكل شيء عليم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. رسول مكرم نبي محترم شفي معظم سيد الانس والجان حضرت محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں ادب و احترام کے ساتھ درود و سلام عرض کر دیجیے. عزیزوں اور دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، ہر آدمی چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا، جاہل ہو یا عالم، ایجوکیٹڈ ہو یا بے پڑھا لکھا، کسی کیٹیگری کا ہو، کسی قوم کا ہو، وہ کہیں کا بھی رہنے والا ہو، اتنی بات یقیناً سمجھتا اور جانتا ہے کہ اس دنیا میں ہر شخص کی کچھ نہ کچھ رسپانسبلٹی ہے، کچھ نہ کچھ ذمہ داری ہے. آؤ اپنی ذمہ داری کو ادا کرنے کے بعد ہی اس دنیا میں آدمی چلنے پھرنے کے قابل ہوتا ہے، کھانے کمانے کا مشغلہ ہاتھ آتا ہے، منہ میں لقمہ ڈالنا، پیٹ بھرنا، بچوں کی پرورش کرنی، بچوں کی چیخ و پکار کو بند کرنا، بیوی اور متعلقین کی جو ضروریات ہیں ان کو پورا کرنا، یہ سب کچھ اس بات پر موقوف ہے کہ آدمی ان تمام ذمہ داریوں کو ادا کرے. ایک آدمی صبح سے شام تک گھر میں بیٹھا ہی رہے، چلنے پھرنے سے اس کو دور کا واسطہ نہ ہو، کوئی کام بھی وہ کرنا نہ چاہے، تو یقین مانیے کہ اس دنیا میں وہ کچھ نہیں کر سکتا. ایسا آدمی اس زمین پر بوجھ ہے، وہ خود بھی اپنی ذمہ داری جو قدرت کی طرف سے نیچرل طور پر سپرد کی گئی، جب وہ پورا نہیں کر سکتا تو پھر دوسروں کی ذمہ داری کو وہ کہاں تک اٹھائے گا. یہ تو میں اس ٹاپک کے اوپر آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ جہاں تک ہمارے پیٹ کا، کپڑے کا اور ڈیوٹی کا سوال ہے، یہ بات بڑی عام ہے اور ہم ہر جگہ یہی سنتے ہیں کہ ڈیوٹی از ڈیوٹی. فرض بہرحال فرض ہے اور ہر آدمی جیسے ہی یہ دن کا گولا سورج نکلتا ہے اور اپنی سواؤں سے کائنات کو جگمگا دیتا ہے، یہ دو پاؤں اور دو ہاتھ کا آدمی زمین پر چلتا پھرتا نظر آتا ہے، ہاتھ پاؤں مارتا ہے،
دکاندار اپنی دکان کی طرف بھاگتا ہے، آفس والا اپنے آفس کی طرف بھاگتا ہے، اور جتنے لوگ ہیں وہ اپنی اپنی ڈیوٹی میں مشغول ہو جاتے ہیں، اور سب کا ریزلٹ یہ ہے کہ کچھ نہ کچھ ملے گا تاکہ دنیا کی زندگی شاندار طریقے سے بسر ہو۔ بزرگوں اور دوستوں، یہ بات بالکل صحیح عرض کر رہا ہوں۔ اس بات کو تسلیم کرتے ہوئے ہم کو یہ بھی تسلیم کر لینا چاہیے اور ماننا چاہیے کہ ہمارے اوپر صرف یہی ذمہ داری نہیں کہ ہم اپنے پیٹ کو بھریں اور کچھ اور لوگوں کو کھانا اور پانی پہنچا دیں، صرف یہی ذمہ داری نہیں، اس کے علاوہ کچھ اور ذمہ داریاں بھی ہیں۔ اور سچ پوچھئے تو جس ذمہ داری کی طرف میں آپ کی توجہ کو لے جانا چاہتا ہوں وہ حقیقی ذمہ داری ہے، اور وہ ہے مذہبی ذمہ داری۔ اللہ کی جانب سے بندوں پر جو ذمہ داری عائد کی گئی، یہ وہ ذمہ داری ہے، اس ذمہ داری کو پورا کر لینے کے بعد یہ تمام ذمہ داریاں اللہ کے فضل و کرم سے خود بخود پورا ہو جاتی ہیں۔ یہ بات تو ہماری سمجھ میں آتی ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ اگر کام نہیں کریں گے تو کھانا کہاں سے ملے گا، اگر دکان نہیں کھولیں گے تو پیسہ کہاں سے آ جائے گا، اگر جدوجہد نہیں کریں گے تو اس دنیا میں کیسے ہم زندہ رہ سکتے ہیں، یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے۔ لیکن اے کاش یہ بات بھی ہمارے سمجھ میں آتی کہ جس احکم الحاکمین نے ہمیں پیدا کیا، جس اللہ نے ہمیں پیدا کیا، جس رب نے ہمیں پیدا کیا، اسلامی نقطۂ نظر سے میرے دوستو آج کی دنیا میں خالق جو ہے وہ کوئی ایک دوسرے کا نہیں سوائے اس احکم الحاکمین کے، وہی خالق ہے، اور رازق جو ہے وہ کوئی ایک دوسرے کا رازق نہیں، ہمارے اسلامی نقطۂ نظر سے رازق وہی ہے جو خالق ہے، جو مالک ہے، جس نے ہمیں پیدا کیا۔ اسباب ہیں، محنت کرنا، مزدوری کرنا یہ اسباب ہیں، لیکن رازق وہی ہے اللہ۔ میرے دوستو اس کی طرف سے کچھ ذمہ داریاں ہیں، اے میرے بندے تو میرا بندہ ہے، تو تسلیم کرتا ہے کہ میں تیرا خالق ہوں، میں تیرا مالک ہوں، میں نے تجھے پیدا کیا، تو اب یہ تیرے اوپر ذمہ داری سونپی جا رہی ہے، تیرے اوپر کچھ ڈیوٹی سونپی جا رہی ہے، اور یہ اس ڈیوٹی سے تجھے ہی فائدہ پہنچے گا۔ یہ جو ذمہ داری ہے اس سے معاذ اللہ کوئی رب کو فائدہ نہیں، کچھ نہیں، رب بے نیاز ہے۔ اگر کوئی آدمی ذمہ داری اپنی ادا نہ کرے تو رب کا اس میں کوئی نقصان نہیں، اور سب ذمہ داری ادا کرنے لگے تو اس میں رب کا کوئی فائدہ نہیں، رب ان چیزوں سے بے نیاز ہے، وہ غنی ہے، اللہ الصمد ہے، بے نیاز ہے۔ سوال یہ ہے میرے دوستو کہ ایک مسلمان کے لیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی حقانیت پر اور صداقت پر جو یقین رکھتا ہو، اس یقین کرنے کے بعد مذہبی ذمہ داری اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جانب سے جو ہر انسان پر عائد کی گئی، اسی ذمہ داری کا میرے دوستو، ذمہ داری کے ایک سرگل کا اور ایک شعبے کا نام نماز ہے۔ ذمہ داریاں اور بھی ہیں، لیکن میں ان تمام ذمہ داریوں سے اور ان تمام ڈیوٹیوں سے سب سے اہم ڈیوٹی، سب سے بڑی ڈیوٹی، سب سے اہم ذمہ داری جو ہر انسان، مسلمان انسان بالغ کے اوپر عائد ہوتی ہے، وہ ہے نماز۔ آپ یہ سن چکے کہ اگر فرائض اربع یعنی نماز، روزہ، حج و زکات، ان چار فرائض میں اگر کوئی آدمی ایک فرض ادا نہ کرتا ہو تو آپ حدیث سن چکے کہ اس کے اور فرائض مقبول نہیں ہوں گے، کیونکہ ڈیوٹی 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 ہے یہ، اور اس میں تمہارا فائدہ ہے۔ اگر کوئی بندہ نماز پڑھتا ہے اس کا اپنا فائدہ،
دین کا فائدہ، دنیا کا فائدہ، زکات دیتا ہے اس کا اپنا فائدہ، دین کا فائدہ، دنیا کا فائدہ، تو اندازہ کیجئے کہ جب یہ جو چار فرائض ہیں ان میں سے تین ادا کرتا ہے ایک آدمی اور ایک ادا نہیں کرتا، ادا کرنے کے باوجود ادا نہیں کرتا، تو حدیث کہتی ہے کہ اس کے فرائض مقبول نہیں. تو اب جناب والا یہ بھی خیال کر لیجئے کہ فرائض میں جو سب سے اہم فرض ہے، ہر مسلمان اس فرض کی پوزیشن کو اور اہمیت کو اچھی طرح محسوس کرتا ہے، وہ ہے نماز. نماز میرے دوستوں قدرت کی طرف سے ایک گفٹ ہے، ایک انعام ہے، ایک نعمت ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والوں کے لیے ایک ایسی نعمت ہے کہ اس نعمت پر کائنات کی نعمتیں قربان کی جا سکتی ہیں. اس میں وحدت بھی ہے، یونٹی بھی ہے، ڈسپلن بھی ہے، ایک خدا کی پرستش کا سبق بھی ہے. اس نماز کے اندر مغروروں کے غرور کو پاش پاش کیا جاتا ہے، تکبر کو توڑا جاتا ہے، بندے کو صحیح معنی میں بندہ بنایا جاتا ہے. جن کے اونچے اونچے سر دنیا میں ہوتے ہیں ان سروں کو جھکا کر کے یہ یقین دلایا جاتا ہے کہ اے خدا کے بندے اس طرح سے تو خدا کا بندہ بن. نماز کو آپ یوں نہ سمجھ لیجئے کہ بس یہ صرف ایک عبادت، عبادت تو ہے، لیکن اگر اس کے فلسفے پر غور کریں گے تو میرے دوستو نماز ایک ایسی کمپرہنسو ایکشن اور ایک جامع قسم کے عمل کا نام ہے کہ جس کے اندر دین اور دنیا کا کوئی فائدہ میرے دوستو اس سے نکلتا نہیں، سب کچھ اس کے اندر موجود ہے. اب آپ اندازہ کیجئے کہ ہم میں سے ہر شخص کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم خدا کے بندے ہیں، ہم مسلمان ہیں الحمدللہ، لیکن میرے دوستو اس دعوے کے بعد اگر عمل کی روشنی میں ہم اپنے دعوے کو چیک کریں اور سوچیں کہ ایک طرف تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہم خدا واحد قدوس کے پرستار ہیں اور اس کی پوجا کرنے والے ہیں، لیکن دوسری طرف میرے دوستو ہمارے عمل کا جو معیار ہے، اسٹینڈرڈ جو ہے، وہ بہت لو ہے. نمازوں کے معاملے میں ہماری پوزیشن بڑی ویک ہے. تو اب اندازہ کیجئے کہ جب اس ڈیوٹی اور فرائض کی دنیا میں جو ہمارا پہلا قدم ہے وہی کامیاب نہیں، تو پھر اب دوسرے فرائض کے متعلق گفتگو وہ اپنے مقام پر ہے. دیکھنا یہ ہے کہ یہ نماز، کہ جس نماز کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنی بارگاہ میں بلایا. اور فرائض تو دنیا میں ان کے احکام بھیجے گئے، مگر نماز کے لیے معراج کی رات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بلایا گیا، وہاں یہ نماز فرض کی گئی. اور پھر اس شان کے ساتھ اندازہ کیجیے عزیزو اور دوستو، ہماری بڑائی اس میں نہیں، مجھے پھر کہنے دیجئے کہ ہماری بڑائی اس میں نہیں کہ ہمارے پاس بہت سی ڈگریاں ہیں، ہماری بڑائی اس میں نہیں کہ ہم بہت ایجوکیٹڈ ہیں، ہماری بڑائی اس میں نہیں کہ ہم چلتے پھرتے دنیا میں ایک اچھی پوزیشن کے مالک ہیں، بہترین اسپیکر ہیں اور بہترین لیڈر ہیں اور بہترین انسٹرکٹر ہیں. میرے دوستو یہ کوئی بڑائی کی بات نہیں، ہماری بڑائی اس میں ہے اور ہونی چاہیے کہ ہمارا جو تعلق اپنے پیدا کرنے والے سے ہے، یہ تعلق مضبوط ہے یا نہیں. اگر یہ تعلق مضبوط ہے، اگر ہم خدا واحد قدوس کی واقعی میں ہم پرستش کرتے ہیں، اس کے احکام پر چلتے ہیں، تو پھر میرے عزیزو میرے دوستو یہ بات ہمارے لیے اس میں کوئی شک نہیں کہ بہت بڑی بات ہے. اللہ اکبر. سنیے، آپ جانتے ہیں کہ رب العالمین نے حضرت رحمت للعالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو تمام کائنات میں سلیکٹ کیا، چنا، اسی لیے ان کا نام مصطفیٰ ہے، پسند کیے ہوئے، مجتبیٰ، چنے ہوئے. وہ سلیکٹڈ بھی ہیں، وہ پسند کیے ہوئے ہیں، وہ محبوب ہیں. اور آپ یہ بھی جانتے ہیں
کہ یہ قدوم محمد الرسول اللہ کا صدقہ ہے. یہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قدموں کی اور نسبت کی برکت ہے کہ جو قوم ان کی نام لیوا ہے، جو ان کا نام لیتی ہے وہ بھی چن لی گئی. قدم خیر امت اخرجت للناس، اس امت کو خیر امت کہا گیا، اس امت کو بہترین امت کہا گیا. تو وہ بہترین امت کہاں سے ہو گئی ہے؟ اس کے اندر بہتری کہاں سے آئی؟ تو میرے دوستو، چونکہ یہ خیر المرسلین کے نام لیوا ہے اور خیر المرسلین ہے وہ، اور یہ خیر امت ہے، اور خیر امت کو عملی روشنی میں جو قرآن نے فرمایا تو ارشاد فرما کہ دیکھو تم اچھے کاموں کا حکم کرو، تعملون بالمعروف وتنهون عن المنکر، اچھے کاموں کا حکم کرو اور برے کام سے تم روکو. عزیز اور دوستو، اچھے کاموں کا حکم تو جبھی ہو سکتا ہے کہ جب ہم خود بھی اچھا کام کریں. اس لیے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی ذات اور کمالات کے اعتبار سے مخصوص بارگاہ الہی ہیں، اور ان کے صدقے یہ امت بھی میرے دوستو مخصوص ہے. تمام امتوں میں اس امت کو مخصوص کیا گیا، اور خصوصیت کے اسباب جہاں بیان کیے گئے وہاں یہ بھی سبب بیان کیا گیا کہ پانچ وقت کی نماز یہ امت محمدیہ کی خصوصیت ہے. اس سے پہلے کسی امت کو یہ نماز پنجگانہ کی خصوصیت اور نماز پنجگانہ کی جو سعادت اور نیکی ہے وہ کسی اور امت کو ادا نہیں ہوئی. موسیٰ علیہ السلام کی امت کو دو وقت کی نماز دی گئی، اور وہ بھی دو دو چار رکعت نماز، اور وہ بھی وہ قوم جو ہے وہ نبھا نہیں سکی. لیکن یہ پانچوں وقت کی نماز یہ صرف حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اس امت کو دی گئی. اب اندازہ کیجئے، اور پھر یہ کہ ایسی خصوصیت کہ ارشاد فرمایا کہ وَلِكُلِّ شَئِنْ عَلَمٌ وَعَلَمُ الْإِيمَانِ اَسْتَلَاتِ، ہر چیز کے لیے ایک مارک ہوتا ہے، ایک سائن ہوتا ہے، ایک علامت ہوتی ہے. اے مسلمان، تیرے لیے کیا؟ فرما بلے کل شئین علم وعلم الایمان الصلات. اگر ایمان کی کوئی علامت اگر تلاش کرنی ہو، ایمان کا کوئی مارک اگر دیکھنا ہو، تو فرمایا کہ وعلم الایمان الصلات. تو اب جب علم الایمان الصلات کو قرار دے دیا گیا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اس کا جو ریزلٹ ہے اس سے بھی ہمیں آگاہ کر دیا گیا اور فرما دیا گیا کہ دیکھو، اگر تم یہ چاہتے ہو کہ ایمان قائم رہے، تم یہ چاہتے ہو کہ دین قائم رہے، تو یہ کہہ دیا گیا کہ ومن اقامها فقد اقام الدین ومن هدمها فقد هدم الدین. اب اندازہ کیجئے، یہ تمام نتیجوں کو اپنے سامنے رکھتے چلیے کہ جس نے نماز کو قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا، اور جس نے نماز کو ختم کیا تو اس نے دین ہی کو ختم کر دیا. عزیزو اور دوستو، عبادت کے معاملے میں، اور وہ بھی نماز کے معاملے میں، آپ یقین مانیے کہ یہ کسی مسلمان کی شان نہیں کہ نماز کی اہمیت کو وہ فراموش کر دے. مسلمان کسی مقام پر ہو وہ مسلمان ہے، وہ نمازی ہے، چاہے وہ آفس میں ہو، چاہے وہ اسکول میں ہو، چاہے وہ بازار میں ہو، چاہے وہ مارکیٹ میں ہو. یہ نہیں کہ وہ مسجد میں آ گیا تو اس وقت معاذ اللہ مسلمان ہے اور نمازی ہے، اور مسجد سے باہر چلا گیا تو اس کی حیثیت ختم ہو گئی. یہ بات نہیں. جہاں وقت آ جائے، جہاں اللہ کا پیغام پہنچے، جہاں اس کے احکام آ جائیں، وہیں پر ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ کے احکام کو قبول کرے اور بجا لائے. کیوں میرے دوستو؟ اس لیے کہ اگر دنیا والوں کی ڈیوٹی اس لیے ضروری ہے کہ ہمیں پیسے ملتے ہیں، دنیا والوں کی ڈیوٹی اس لیے ضروری ہے کہ ہمارا پیٹ بھرتا ہے، تو اس سے زیادہ ڈیوٹی اس حاکم الحاکمین کی ضروری ہوگی جو ہمارا خالق اور مالک ہے. یہ ایک ایسا کلیئر فیصلہ ہے کہ اس فیصلے میں کسی قسم کا کوئی شک و شبہ اور کسی قسم کی کوئی کمزوری کی گنجائش اسلام کے اندر موجود نہیں. میرے عزیزو، میرے دوستو، آپ مذہبی ذمہ داریوں کو ادا کیجئے، مذہبی ذمہ داریوں کو قبول کر لیجئے. آپ اگر خدا سے فرما برداری کریں گے اور وفاداری کریں گے
تو یقیناً آپ اپنے ملک کے اپنی قوم کے بہترین وفادار ہوں گے، اور جو قوم اپنے خدا سے وفاداری نہیں کرتی، جو قوم اپنے خدا کی اطاعت اور عبادت نہیں کرتی، مجھے کہنے دیجئے کہ وہ قوم ملک اور قوم صحیح معنی میں وفادار نہیں ہو سکتی۔ میرے عزیزوں، میرے دوستو، اس لیے ضروری ہے کہ آج وقت آ گیا ہے کہ احکم الحاکمین کے اس فرمان کو کہ حافظوا علی الصلوات، تمام نمازوں کی حفاظت کرو، والصلاۃ الوسطی، اور خاص کر کے بیچ والی نماز کی، وقت ہے اور وقت کا بہترین چیلنج ہے اور بہترین پکار ہے کہ ہر مسلمان نمازی بن جائے اور اللہ کی بارگاہ میں سرب سجود ہو جائے۔ تم سرب سجود ہوگے، تم اپنے سروں کو خدا واحد قدوس کی بارگاہ میں جھکاؤ گے، اللہ تعالیٰ تمہارے مرتبے کو دین اور دنیا کی سٹیج میں بلند و بالا کر دے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔